میرا نام تہمینہ راحیل ہے اور میں ایک سرٹیفائڈ شیف ہوں۔ کھانا پکانے کا شوق مجھے شروع سے تھا، اسی لیے میں نے کلینری آرٹس میں ڈپلوما کیا۔ آج میں آپ کو گھر پر بالکل بازار جیسے تافتان بنانا سکھاؤں گی۔ ایک ریگولر سائز کا تافتان بنانے کے لیے ہمیں چاہیے ہوتا ہے 1 کپ میدا، 1 ٹی اسپون سے تھوڑا سا کم ایسٹ، 1 پنچ آف بیکنگ سوڈا، 1 ٹیبل اسپون ڈرائی ملک پاؤڈر، نمک 2 چٹکی، 1 کھانے کا چمچہ چینی۔ یہ میں نے دودھ اور انڈے کی سفیدی کا مکسچر بنایا ہے۔ آٹا گوندھنے کے لیے ہمیں چاہیے تھوڑا سا نیم گرم پانی اور 1 ٹیبل اسپون گھی۔ سوائے گھی کے میدے کے اندر ان تمام اجزاء کو ڈالیں گے اور اس کو اچھی طرح سے گوندھ لیں گے نیم گرم پانی سے۔ اس کے بعد ہم گھی ڈالیں گے۔ یہ آٹا ہمارا گن گیا ہے، اب آپ اس کو کسی ایئر ٹائٹ کنٹینر کے اندر 2 سے 3 گھنٹے کے لیے رائس ہونے کے لیے چھوڑیں گے۔ یہ کمپلیٹلی رائس ہو گیا ہے، پرفیکٹ جال بنا ہے۔ اب اس کو میں بیلنے کے لیے چکلے پہ لے آؤں گی۔ یہ عام روٹی کی طرح ہی بنتا ہے پیڑا، لیکن اس کا آٹا تھوڑا سا سافٹ ہے۔ اب آپ نے اس کو صرف ایک ریگولر سائز کے تافتان کے جتنا ہی بیلنا ہے۔ یہ میرا نان اسٹک پین ہے، اس لیے میں نے اس میں آئلنگ نہیں کی ہے، نہیں تو آپ اس کو گریس کر کے اور پھر اس کے اندر اپنا نان ڈالیں گے۔ اب میں اس کو دوبارہ سے 10 سے 15 منٹ کے لیے رائس ہونے کے لیے چھوڑ رہی ہوں۔ یہ رائس ہو گیا ہے تھوڑا، اب آپ اس کے اندر شیپ دیں گے اس کو تافتان والی۔ یہ میں نے دودھ کا اور انڈے کی سفیدی کا مکسچر بنایا ہوا ہے، آپ نے اس کے اوپر برشنگ کرنی ہے۔ یہ برشنگ کرنے سے اس کے اوپر بہت پیارا سا گولڈن کلر آئے گا۔ یہ ویسے تو مائکرو ویو ہے، لیکن کنویکشن اون بھی ہے۔ میں اس کو 170°C کے اوپر پہلے پری ہیٹ کروں گی، اور پھر جب یہ پری ہیٹ ہو جائے گا تو پھر ہم اس میں بیکنگ کے لیے اپنے تافتان کو رکھ دیں گے۔ 170°C-180°C کے اوپر 10 سے 12 منٹ میں آپ کا یہ تافتان بیک ہو جائے گا۔ اب اس کے اوپر ہمیں کلر دینے کے لیے ہم اس کی ٹاپ کی گرل آن کر دیں گے۔ نکالتے ہی ہم اس کو سادے پانی کے اندر ڈپ کریں گے، گرم گرم کے اوپر بٹر کی برشنگ کرنی۔ یہ آپ کا بالکل بازار جیسا تافتان تیار ہے۔